बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। 28 तारीख को इमरान खान साहब की पेशी है जी दो, और एक तो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत सैफर वाला मामला है, दूसरा नैब अदालत ने बुलाया। तो एक प्लान है जी इमरान खान साहब को हथकड़ियाँ लगा कर लाने वाला। उस प्लान के पीछे ज़बरदस्त किस्म का मकसद है, कुछ गेम्स हैं जो मैं आपके सामने भी रिवील करने जा रहा हूँ। और इस ख़तरे का और ख़दशात का इजहार कोई और नहीं, पीपल्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा भी करने जा रहे हैं। तो ये एक ट्रैप सॉर्ट ऑफ चीज़ है जो तैयार हो रही है, जिसका आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके अलावा 3 वज़राए आज़म हैं जी, 2 साबिक़ और 1 मौजूदा, जिन्होंने जनरल बाजवा साहब और जनरल फैज़ साहब के ऊपर जो कार्रवाई है वो रुकवा दी है। और ये बाकायदा तौर पर रजिस्ट्रार साहब खुद कह रहे हैं कि ये वजह है बेसिकली। उसकी डिटेल्स बड़ी इंटरेस्टिंग है। इसके अलावा जी दीगर कुछ ख़बरें जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब के हवाले से जी एक शेड्यूल तैयार करके बैठी है। अभी उन्होंने शेड्यूल रिवील नहीं किया कि हम इलेक्शन की कंपेन लेने जा रहे हैं, कंपेन करने जा रहे हैं, चाहे जो इतनी मर्ज़ी कोई पाबंदियाँ हो जाएं। और मगर इस इलेक्शन की कंपेन को कुछ अहम ज्वाइनिंग के साथ नत्थी किया। एक तो मैं आपको बता रहा हूँ वकला बरादरी है, जिसमें सलमान अकरम राजा इमरान खान साहब के केस तो पेश हो रहे हैं सैफर वाले मामले में, लेकिन यहाँ मामला कुछ और भी है ना। अगर उन्होंने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की, जिसका कभी इम्कान है, वो एक प्रोग्राम में कह भी चुके हैं कि जब जबर का माहौल चल रहा हो तो उस वक्त आवाज़ उठाना ज़रूरी है। और ये नामुमकिनात में से नहीं है कि मैं इलेक्शन के लिए लड़ूं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट के ऊपर कंटेस्ट करूंगा। तो वो जो कुछ नत्थियाँ हैं ज्वाइनिंग की, उसमें मैंने आपको सुबह बता दिया था चौधरी सरवर साहब जो साबिक गवर्नर थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में, उससे पहले मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनके इख्तलाफात हुए जी, और कुछ उन्होंने आइनी मामलात बताए, फिर काफ लीग में चले गए, और अब काफ लीग में भी उनका रहना थोड़ा मुश्किल है। और वजह यह है कि काफ लीग नून लीग से इत्तेहाद करने जा रही है। तो चौधरी शुजात साहब या अपने बेटों को खपाएंगे, अपने भाई को खपाएंगे उन सीट एडजस्टमेंट में के चौधरी सरवर साहब को। चौधरी सरवर साहब को इतना नून लीग में पसंद नहीं किया जा रहा। अभी वो लंदन में, और बहरहाल काफ लीग उन्होंने छोड़ दी है। और ये बड़ी सॉलिड इतलात है कि जी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब से लीड करने के प्लान के अंदर है। लेट्स सी आने वाले 2 से 3 दिनों में सुना है कि वो बाकायदा तौर पर अपनी चीज़ें सामने रिवील भी कर देंगे और बता भी देंगे जी। इसके अलावा जी शहबाज गिल साहब भी कुछ लोगों से मुतल्लिक इशारा दे रहे हैं अमेरिका में बैठ के, और इंतखाबी जलसों को शुरू करने का वो इंदिया भी दे रहे हैं। और मुझे जहाँ तक अंदाज़ा है 30 नवंबर को जब इलेक्शन कमीशन अपना शेड्यूल जारी कर देगी और उसके बाद तमाम पार्टियों को खुलेआम इजाज़त होगी जलसे करने की, कन्वेंशन करने की। खैर इजाज़त तो अभी भी है सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और कन्वेंशन करने की उसके बाद तो कोई चक्कर ही कुछ नहीं है ना। हाँ, वो अलहदा बात है कि आज की पाबंदियों पर रात को वज़ीर आज़म से शहजाद इकबाल ने जब सवाल किया तो उन्होंने कहा ये तो मेरा काम ही नहीं, तो ज़िली हुकूमत का काम है। भाई नोटिस लेना तो आपका काम है ना, नोटिस लेना तो काम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज़्यादातर जलसे करने की, वो भी KPK के अंदर, वहाँ उसी KPK के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाज़त क्यों नहीं है? नहीं तो शेर अफजल मरवत गिरफ्तार थोड़ी होते, और सॉरी उनके ऊपर पर्चा थोड़ी होता, और दीगर उधर के जो मुंतजमीन थे उनके ऊपर FIR होती दीर में जलसे के हवाले से। और मैं कह रहा हूँ नाकाबिले फरामोश जलसा जिसको इग्नोर ही नहीं किया जा सकता। इन हालात में दीर के लोगों ने बताया कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और इमरान खान साहब से कितनी मोहब्बत रखते हैं। ये बहुत ही इम्प्रेसिव शो था जिसने, मैं आपको बता रहा हूँ, चोले ला दिए। इसीलिए कह रहा हूँ जब शेर अफजल मरवत साहब के ऊपर FIR होगी ना, तो पंजाब में इलेक्शन की कंपेन चलाना, जलसे करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि यहाँ लाडले प्यारे पसंदीदा अब तब्दील हो चुके हुए हैं। अब उनकी जो फरमाइशें वही अभी तक चल रही हैं। तो फरमाइशी प्रोग्राम में अगर ये भी आ गया, जो कि आना है, तो कैसे चलेगा ये सारा काम? तो बहरहाल हालांकि शेर अफजल मरवत से मुतल्लिक वकील थे, मगर अब वो एक्सपोज हो गए, सीनियर नायब सदर भी हो गए, तो उनके ऊपर था। तो बहरहाल अब देखते हैं पंजाब में क्या होता है। यहाँ चैलेंजेस ज़्यादा हैं पंजाब में, तो ये चीज़ आगे बढ़ सकती है। और एक प्लान ज़रा पहले मैं उससे मुतल्लिक भी आपको बता दूँ, इमरान खान की पेशी पर जी निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी वो कहते हैं कि जो हुकूमत मुझे कहे, जो अदालत कहेगी हम उस पर अमल करेंगे। इमरान खान साहब को अदालत में पेश करेंगे, जुडिशल कॉम्प्लेक्स में हम पेश करेंगे ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत के केस में,
اور پھر القادری ٹرسٹ میں ہم نیب کی عدالت میں پیش کریں گے. یہ انہوں نے کہا، حالانکہ یہی وزیر داخلہ صاحب جب یہ کہہ رہے ہوں کہ اگر میں وزیر داخلہ ہوتا تو نون لیگ میں ہوتا، اگر وہ یہ کہہ رہے ہوں کہ مسلم لیگ نون پہ اور میاں نواز شریف پر بنائے گئے سارے کیسز میری نظر میں جھوٹے ہیں، اور اگر وہ یہ باقاعدہ طور پر اپنا کنسنٹ دے چکے ہوں پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب سے متعلق کہ وہ اپنے اعمالوں کی سزا بھگت رہے ہیں، تو اس کے بعد کوئی رہ جاتا ہے کہ نگران حکومت کس معاملے میں کس طریقے سے لے کے چلی. سب سے امپورٹنٹ سیٹ ہوتی ہے آفٹر پرائم منسٹر وزارت داخلہ. یہ کہہ رہے ہیں ہم کچھ نہیں کر سکتے، نوٹس تو یہ بہرحال لے سکتے ہیں، مگر یہ وہ بھی نہیں لے رہے کیونکہ جی ہاں جل جاتے ہیں نا، کچھ چیزیں جل جاتی ہیں. تو جناب اب تک سیکیورٹی تھریٹ جاری نہیں ہوا جب تک میں آپ سے بات کروں کہ 2 دن بعد عمران خان صاحب کی پیشی ہے 28 تاریخ کو جی، اور عمران خان صاحب کو نیب کورٹ نے بھی بلایا ہوا جی 28 تاریخ کو سیفر کیس میں بھی پیشی ہے. اور پلان جو پتہ چلا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے وکلا بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کال دی ہے، وکلا نے بھی کال دی ہے، ورکرز کو بھی کال دی ہے کہ آپ جوڈیشل کمپلیکس پہنچے عمران خان صاحب کی پیشی پر. اور میں آپ کو بتا دوں کیونکہ 5 اگست کے بعد عمران خان صاحب، ہاں جی تقریباً 3 مہینے بعد کسی باقاعدہ طور پر بلکہ 4 مہینے ہو گئے نا، عمران خان صاحب نظر آئیں گے اگر یہ ممکن ہوا، جو کہ میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا جتنا مرضی وزیر داخلہ یہ کہتے رہے. تو انہوں نے اینڈ ٹائم پہ کچھ نہ کچھ کرنا، اور یہی وہ کچھ کرنے کی وجہ ہے کہ کیونکہ سیکیورٹی تھریٹ کو اسی مجمع کو ہی بنا کے نا ایکسکیوز بنا کے عمران خان صاحب سے متعلق درخواست دے دی جائے گی کہ دیکھیں جی کتنے لوگ اکٹھے ہو گئے، عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل سے ادھر پیش نہیں کیا جا سکتا. اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں، چاہے عمران خان صاحب کی پیشی ہو چاہے نواز شریف صاحب کی پیشی ہو، ورکرز ہیں نا وہ نہیں دیکھتے کہ بھائی میں آگے آؤں گا تو مجھے کتنا نقصان ہوگا، میرے پہ کون سی دفعہ لگ جائے گی، پھر انہوں نے دیکھنا ہے. اور وہاں تو عمران خان صاحب کی تو جھلک دیکھنے کے لیے لوگ پیاسے بیٹھے ہوئے. تو اسی کو ہی وجہ بنا کے دس از سارٹ آف ٹریپ، وجہ بنا کے عمران خان صاحب کی پیشی روک دی جائے گی کہ سیکیورٹی تھریٹ ہے. ٹھیک ہے جی، یہ جی. اور دوسرا آج صبح صالح ظفر ویسے بھی کہہ چکے ہیں کہ مجھے ذرائع سے پتہ چل گیا ہے کہ آج میں نے اخبار پڑھا تھا جنگ میں، تو صالح ظفر کو پتہ چل چکا ہے کہ عمران خان صاحب کو پیش نہیں کیا جائے گا. بہرحال یہاں تک تو ہے. اور ایون پاکستان تحریک انصاف کے جو سینئر وکیل بھی ہیں اور ممبر بھی ہیں جی علی ظفر صاحب، انہوں نے بھی کہہ دیا ہے کہ اوائڈ کرنا چاہیے لوگوں کو عدالت میں آتے وقت جب عمران خان صاحب کی پیشی ہو، کیونکہ میں نے بتایا کہ ورکر یہ نہیں دیکھتے کہ کیا ہو رہا ہے. اور یہ بہت سی وجہ ہیں، بھائی ایسا ہی آپ علامتی طور پر ڈی چوک آ جائیں، کسی گراؤنڈ کے اندر آ جائیں، اس دن سارے اکٹھے ہو جائیں اور عمران خان صاحب کی ادھر پیشی ہو تاکہ میسج بھی چلا جائے، کیونکہ نہیں تو ادھر آئے تو ایک پاور شو ہو جانا ہے، اور پاور شو اس ٹائم افورڈ نہیں کیا جا سکتا. تو یہ تھی. ہاں ادھر جاوید چودھری صاحب یہ دعویٰ ضرور کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو عدالت پیش بھی کیا جائے گا، اور عدالت میں پیش بھی کیا جائے گا تو ہتھکڑیوں کے ساتھ کیا جائے گا. اور جب یہ کہہ رہے ہیں وہ ہتھکڑی لگا کے پیش کیا گیا، تو ہتھکڑی لگا کے پیش کرنا بذات خود ہی نا کافی پرووک کرنا ہے. یہ کافی استحصال ہے کسی کا، یعنی کسی کو پرووک کرنے کے لیے پبلک کہ بھائی عمران خان کو ہتھکڑیوں کے ساتھ پیش کیا گیا. ابھی کیا گیا اس نے، ابھی تو الزامات ہیں جو بھگت رہے ہیں. تو بہرحال یہ تمام چیزیں جاوید چودھری صاحب کو اگر نظر آ رہی ہیں تو لیٹس سی اگلے 2 سے 3 دنوں کے اندر کلیئر ہوگا. لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہے. کل بڑا شور تھا جی، پورے میڈیا میں ہیڈ لائنز چل گئیں، بریکنگ نیوز چل گئی، پروگرامز کے اندر آ گیا سارا جی کہ جنرل باجوہ صاحب اور جنرل فیض صاحب وہ مبینہ انٹرویو جو جاوید چودھری اور میت اللہ صاحب کو انہوں نے دیے ہیں نا، تو اس سے پاکستان کو بڑا نقصان پہنچا. شہری کی درخواست تھی، اس شہری کی درخواست پر نمبر لگ گیا. حالانکہ یہ درخواست اڑ جانی ہے کیونکہ دونوں نے ابھی تک نہیں کہا کہ ہم نے یہ باتیں کی ہیں. نہ ہی جنرل باجوہ صاحب نے کسی پلیٹ فارم پہ آ کے بولا، نہ جنرل فیض صاحب نے بولا. پھنسیں گے تو یہ دونوں صاف ہی پھنسیں گے. جاوید چودھری صاحب بھی خوار ہونے کے بالکل قریب ہیں، اور یہ میت اللہ صاحب بھی خوار ہونے کے بالکل قریب ہیں. تو ہائے بہرحال بڑی بن گئی. اور اب کاسٹ لسٹ جو جاری ہو گئی تھی کل کی ان کی، اب وہ کاسٹ لسٹ تبدیل کر دی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ 2 سے 3 دن میں بڑے اہم کیسز ہیں، اور اس لیے اس کاسٹ لسٹ کو چینج کر دیتے ہیں. جنرل باجوہ اور جنرل فیض صاحب کو جو نوٹس جاری کیا کہ انہوں نے پیش بھی نہیں ہونا تھا، لیکن وہ ابھی ہم اس پہ کارروائی کیس کی نہیں کرنا چاہتے کیونکہ اگلے 2 سے 3 دنوں میں اسلام آباد کی عدالتوں میں 2 سابق وزیر اعظم پیش ہونے جا رہے ہیں، جن میں مطلب نواز شریف صاحب اور عمران خان صاحب ہے. اور اس ضمن میں نہ ہی کیا جائے تو اس لیے دیگر ہم نے عام کیس، اس کو عام کیس کہا انہوں نے کہا ہم کینسل کرتے ہیں. اور 27 کو نواز شریف صاحب ہیں اور 28 کو عمران خان صاحب ہیں آفیشیل سیکریٹ ایڈ اس کے لیے. اور انوار الحق صاحب نے 29 کو پیش ہونا تھا، مگر انہوں نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا میں نے عدالت میں پیش نہیں ہونا کیونکہ میں ملک سے باہر ہوں گا. تو نون لیگ کے حلقوں میں بہت زیادہ خوشیاں تھیں اس معاملے میں کہ جی جنرل باجوہ اور جنرل فیض عدالت آ رہے ہیں. یہ خوشیاں رہ گئی ہیں، بلکہ شیر افضل صاحب کہتے ہیں نا ہاں گئی ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.